আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। দীনী ভাইও, ইমাম আবু আওয়ানা রহমাহুল্লাহ হযরত আবু সাঈদ খুদরি রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু সে নকল করতে হ্যাঁ, নবী করিম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম সে পুছা গয়া কি সবসে আফজল ইনসান কৌন হ্যায়। আপ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে বয়ান ফরমায়া কি সবসে আফজল ইনসান ও মুমিন হ্যায় জো আপনে মাল اور اپنے نفس کے ذریعے جہاد کرتا ہے، پھر وہ مومن ہے جو دنیا کے شرور اور فتنوں سے بچ کر کسی وادی اور گھاٹی میں جا کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے۔ اس وقت ہمارا دین، ہمارا مذہب ہر قسم کی کوشش کا محتاج ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مال کے ذریعے جہاد کو بھی یہ ایمان کا ایک بہت بڑا حصہ اور جہاد کا ایک بہت بڑا حصہ قرار دیا ہے۔ آج جہاد کی مال کے ذریعے جو صورتیں ہیں ان میں بہت سی چیزیں داخل ہیں، جن میں ایک چیز آج اس فتنے کے دور میں ٹی وی اور اس قسم کی دوسری بھی چیزیں ہیں، جس کے لیے ہمارے کچھ ساتھی مل کر کے آئی پلس ٹی وی کے نام سے ایک پروگرام شروع کیا ہے اور ایک چینل چلایا ہے، جس سے دنیا کے بہت سے لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے۔ یہ 3 سال کی مدت میں جو کچھ اس نے کامیابی حاصل کی ہے وہ آپ اور آپ کے مال سے جہاد کا ایک بہت بڑا حصہ ہے۔ لہذا آپ سے اپیل ہے کہ آپ اپنے قیمتی مال اور قیمتی دعاؤں اور آپ قیمتی مشوروں سے اس چینل کو نہیں بھولیں گے۔ اللہ تعالیٰ اسے آپ کے میزان حسنات میں قرار دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سپورٹ آئی پلس ٹی وی۔ زکات اور ڈونیشن دینے کے لیے 9588888826 پر کال کریں یا آن لائن ٹرانسفر کریں